ہم غلامان احمد رضا ہے ارے کوئی بھی ادھر اچھے لگا رہا نارے یہ کیا کنجوس سبحان اللہ سبحان اللہ ایسا لگا ذرا اچھا آدھے سنی رہے ایسا دکھ رہا میرے کو بہرحال تو پیارے نوجوانوں مسائل کو سمجھو تو اب ہم لوگ سنی ہیں تو ہماری پہچان کیا ہے عشق مصطفیٰ ہے محبت رسول ہماری پہچان ہے نہیں بھائی اب آئیے بدعقیدہ کس کو بولتے یہ سن لیجئے ابھی تو ابھی میرا عنوان شروع نہیں ہوا تھوڑی دیر کے بعد شروع کرتا ہوں یہی چنوان ہے تم لگا بولیں گے مول صاحب اور دو گھنٹے بٹھانے کے چکر میں دکھ رہے نہیں یہی عنوان ہے سنو غور سے اب بدعقیدہ کس کو بولتے سنو یاد رکھو کوئی سلام نہیں پڑھنے کی وجہ سے بدعقیدہ نہیں کہلاتا کیوں بولے تو کئی ہمارے سنی اب بھی بولے آپ 25 پڑھتے تو 975 کہاں گئے بھاگ گئے مگر سلام نہیں پڑھے بدعقیدہ ہو گئے نہیں ہوئے سلام نہیں پڑھنے کی وجہ سے ہم کسی کو بدعقیدہ نہیں بول رہے ہیں فاتحہ نہیں پڑھنے کی وجہ سے کسی کو بدعقیدہ نہیں بول رہے ہیں آج سنیوں کے 90% 95% گھروں پہ غوث اعظم کا جھنڈا نہیں ہے جھنڈا نہیں چڑھانے کی وجہ سے ہم کسی کو بدعقیدہ نہیں بول رہے ہیں ہم کس کو بدعقیدہ بول رہے ہیں غور کرو ہم کس کو بدعقیدہ بول رہے ہیں یاد رکھو نوجوانوں کوئی فاتحہ نہیں دینے کی وجہ سے ہم کسی کو بدعقیدہ نہیں بول رہے ہیں سلام نہیں پڑھنے کی وجہ سے ہم اس کو بدعقیدہ نہیں بول رہے ہیں ہم اس کو جو بدعقیدہ بول رہے ہیں ہم اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھ رہے ہیں ہم اس سے مصافحہ نہیں کر رہے ہیں ہم اس کو دوستی نہیں کر رہے ہیں ہم اس کو اپنی مسجدوں میں آنے نہیں دے رہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم خدا کی قسم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں سن لے تو بدعقیدہ ہماری نظر میں اس لیے ہے کیونکہ تو ہمارے نبی کا گستاخ ہے تو ہمارے نبی کا گستاخ ہے تو ہمارے نبی سے بغاوت اپنے دل میں پالے رکھا ہے تو نے ہمارے نبی کی دشمنی کو اپنے دل میں پال رکھا ہے تو نے اپنی منحوس زبان سے غوث و خواجہ کو مردہ کہا ہے تو نے اپنی بدبخت اور منحوس زبان سے حضرت امام حسین کو تو نے غلطی پر کہا ہے تو نے یزید کو جنتی کہا ہے دشمن حسین کی عظمت بیان کر کے حسین کی عظمت کو تو نے گھٹایا ہے سن لے جو ہمارے نبی کا گستاخ ہے تو ہمارے نبی کا دشمن ہے تو ہمارے نبی کا باغی ہے تو اہل بیت کا باغی ہے تو سرکاران اولیاء کا باغی ہے اور جو سرکاران اولیاء کا باغی اور اولیاء اللہ اور امام حسین اور کربلا والوں کا جو دشمن ہو جو رسول اللہ کا گستاخ ہو سن لے وہ بد عقیدہ ہے وہ دائر اسلام سے خارج ہے اس لیے ہم نماز تو پڑھ سکتے ہیں لیکن بد عقیدے کے پیچھے نماز ہرگز نہیں پڑھ سکتے بات سمجھ میں آئی میرے بھائی یہ مسائل کو سمجھو انہیں بد عقیدہ ہے نہیں بد عقیدہ ہے اس کو فاتحہ کی وجہ سے نہیں بڑھ رہے سرکار کی گستاخی کیا گستاخی کر رہا مول صاحب اچھا ہی چلا بےچارا اتنی اچھی باڑی داڑھی چھوڑا گھٹے مارا ٹوپی گستاخی کیا کر بیٹھو ان کی صحبتوں میں معلوم ہوتا جو بیٹھے ان کو پوچھ لو اب تم لوگ نکو جاؤ ان کو پوچھو انہیں بولتا کیا بولتا 40 دن جماعت میں جا کے دین سیکھ کے آیا